में ज़ाहिर हो, इसी शिकस्ता व बस्ता ज़बां में ज़ाहिर हो। मैं सुरखरू नज़र आऊँ कलाम हो के सकूत तेरी अता मेरे नामो निशा में ज़ाहिर हो। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मरियम हाशमी। प्रोग्राम ब्रांच टाइम में खुश आमदीद कहती हूँ अपने तमाम देखने वालों को। उम्मीद है आप लोग जहाँ कहीं होंगे खुश होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे और ज़िंदगी की तमाम नेमतों पर अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा कर रहे होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया। नाजरीन, ज़िंदगी एक बहुत खूबसूरत जो है वो चीज़ है और क्या होता है कि ज़िंदगी में जो हमारे बच्चे हैं वो बहुत प्यारी अल्लाह सुब्हाना व तआला की नेमत है जो हमें अता होती है। ये बच्चे जो हैं अपनी पूरी ज़िंदगी में अगर किसी को फ़रिश्ता मानते या देखते हैं तो वो वालिदैन होते हैं। वालिदैन को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने एक ऐसी खूबी अता की है जिनमें जैसे वो प्रोटेक्ट करते हैं, वो सेफ़ करते हैं, वो सेफ़ गार्ड करते हैं, चाहे वो इमोशनली हो, मेंटली हो, फ़िज़िकली हो, वो अपने बच्चों को जो है वो ये सब कुछ प्रोवाइड करते हैं, सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं। और ये खूबी उन्हें किसने दी है? ये खूबी उन्हें अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अता फरमाई है। तो वालिदैन जो है दुनिया में बच्चों के लिए फ़रिश्तों का रूप होते हैं। बच्चे अपनी ज़िंदगी में जिनको देखते हैं उनका पहले उस्ताद, उनके पहले जो है दर्सगाह उनकी जो है वो उनके वालिदैन होते हैं। वालिदैन उनकी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार, बहुत अहम रोल जो है वो प्ले करते हैं, जो कि उनकी ज़िंदगी में उनके मिजाज को बनाने में, उनकी पर्सनैलिटी को बनाने में और उनको मुआशरे में एक बेहतर और मौसर इंसान बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। अखलाकियात भी जो है वो तमाम जो है वो इंसान और बच्चे जो हैं वो अपने वालिदैन से सीखते हैं। नाज़रीन, पेरेंटिंग की जब भी हम बात करते हैं तो जहन में आता है कि आखिर ये है क्या, ये कौन सा अमल है, कौन सी ऐसी चीज़ है। लेकिन अगर हम बात करें कि पेरेंटिंग जो है वो बेसिकली इसका कोई ख़ास फार्मूला नहीं है, इसकी कोई ख़ास आप कह लें कुलिया नहीं है या कोई मैथ्स की तरह नहीं है कि जिसका आंसर जो है वो सेम ही आए, रिज़ल्ट जो है वो सेम ही आए, तमाम पेरेंट्स जो हैं वो बिल्कुल सेम रिएक्ट करें। ऐसा हो नहीं सकता। अगर हम अपने हीरोज़ को, अपने लीडर्स की हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो हम उनको देखते हैं कि उनकी लाइफ में उनके जो भी वालिदैन थे उन्होंने कोई पेरेंटिंग की तालीम हासिल नहीं की थी। ये उनको खुदा की तरफ से ऐसी सलाहियत थी, ऐसा स्किल था जो अता हुआ था। तो पेरेंटिंग को अगर हम कहा जाए कि ये एक तरबियत का नाम है जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत जो है वो वालिदैन को होती है इस स्किल को सीखने की, ताकि वो अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत कर सकें, उनको बेहतरीन तौर पर परवान चढ़ा सकें। यहाँ पर एक और क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आजकल के दौर में हमारे जहन में आता है कि ऐसा क्या था कि हमारे जो पिछला दौर था, हमारे जो बुज़ुर्गों का दौर था, उसमें जो है तालीम इतनी ज़्यादा आम नहीं थी, तालीम याफ्ता इतने ज़्यादा पेरेंट्स नहीं थे, लेकिन उनकी जो तरबियत थी वो बेहतरीन कहलाई जाती है। आज भी अगर हम अपने पिछले दौर में देखें तो हम कहते हैं कि उनकी तरबियत जो है, जो अदब उन्होंने सिखाया, जो मोहब्बत का तरीका, जो रिस्पेक्ट का तरीका उन्होंने सिखाया, वो आजकल के दौर में जो है वो मिसिंग है। हालांकि आजकल के दौर में हर पेरेंट्स जो है वो पढ़ा लिखा है, तालीम याफ्ता है। इसका मतलब ये नहीं है कि तालीम जो है उसको हम बहुत पीछे छोड़ दें। इसका मतलब ये है कि तरबियत का ताल्लुक जो है या पेरेंटिंग का ताल्लुक जो है वो तालीम से नहीं है। पेरेंटिंग का ताल्लुक एक स्किल से है। अगर हम अपने बच्चों को बेहतर बनाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे अच्छे इंसान बने, अच्छे बहन भाई, बड़े होकर वो अच्छे बहन भाई बन के बहन भाई रहें, सखी बने, इल्म की राह पर चलते रहें, लोगों के लिए जो है वो बाअदब रहें, बाइल्म रहें, लोगों के लिए जो है वो आसानियाँ बांटें, या फिर अगर हम ये कहें कि वो असबाब से ज़्यादा मुसब्बबुल असबाब पे नज़र रखें, यानी कि अपना तवक्कुल जो है वो अल्लाह सुब्हाना व तआला की ज़ात पर मजबूत रखें। तो इसमें कहना गलत नहीं होगा कि इसका बहुत ज़्यादा जो है क्रेडिट जो है वो पेरेंट्स को जाता है। बच्चे वही कुछ करते हैं जो वो अपने पेरेंट्स से सीखते हैं और उनको करते देखते हैं। तो याद रखिए, जो पेरेंटिंग है वो एक अमल का नाम है। नसीहत से आप कुछ भी करवा नहीं सकते, लेकिन जब आप अमल करके दिखाते हैं तो वो नसीहत भी जो है वो बाअमल हो जाती है और बाअसर हो जाती है। तो आज का जो प्रोग्राम है वो हमारा इसी एक कड़ी है, पेरेंटिंग की ही एक कड़ी है, जिसमें हमारे बच्चों के जितने फेजेस, डिफरेंट फेजेस आते हैं, उन फेजेस में से कोई एक फ़ेज़ ऐसा होता है जिसमें जाके पेरेंट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा चैलेंजेस आते हैं और बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा चैलेंजेस आते हैं। इसमें कुछ चीज़ें अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से होती हैं, कुदरत की तरफ से होती हैं, और कुछ चीज़ें जो है वो इंसान इस दुनिया से सीख के आगे चलता है। तो आज के इस प्रोग्राम की गुफ्तगू का जो मेन मकसद है वो ये
ہوگا کہ जो टीन एज है, जो एक बहुत इम्पॉर्टेंट एज का हिस्सा है, बच्चों की ज़िंदगी में तो है ही है, लेकिन वालिदैन की ज़िंदगी में भी ये बहुत अहम किरदार अदा करते हैं, क्योंकि सब कुछ चेंज हो जाता है उनकी ज़िंदगी में। तो हमारे साथ जो आज के प्रोग्राम में हमारी जो एक मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ आज हमारे साथ जो मौजूद हैं, वो इसकी एक्सपर्ट हैं। बहुत खूबसूरत उनका अंदाज़े बयां है, आप बहुत अच्छे से उनको जानते हैं, देखते हैं, और इस्लाम चैनल की बहुत अच्छी जो हैं वो प्रेजेंटर रह चुकी हैं। आपका जाना पहचाना नाम आज हमारे साथ मौजूद है मिस एमन तारिक। आज हम उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एमन। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप एमन? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया एमन, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला और हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ शमूलियत इख्तियार की। एमन, आपसे हम शुरुआत करते हैं बड़े खूबसूरत इस गुफ्तगू की। आप माशाल्लाह बहुत ज़्यादा गुफ्तगू कर चुकी हैं, टॉपिक पे आप बात कर चुकी हैं, और हम आज पूरी कोशिश करेंगे आपसे हम वो तमाम स्किल, आपकी तमाम जो मालूमात है, जितनी हम इंफॉर्मेशन आपसे ले सकें, हम आज उस वक्त को दोबारा याद करना चाहेंगे और आपसे वो इन्फॉर्मेशन लेना चाहेंगे। बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो हमें सुन रहे हैं, वो हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार भी कर सकते हैं, और हमें भी कोई सजेशन जो है वो आप दे सकते हैं। एमन, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, सबसे पहले आप क्या समझती हैं कि पेरेंटिंग क्या है? पेरेंटिंग एक ताल्लुक़ है, हम्म। और ये ताल्लुक़ ऐसा है कि जिसकी हमें कोई पहले ट्रेनिंग नहीं दी जाती। और जैसे हम दुआ करते हैं और हर एक की ख्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला उसको औलाद दें, और अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं कि अल्लाह ताला किसको औलाद देते हैं और किसको नहीं देते। अल्लाह ताला किसी को देकर आज़माते हैं और किसी को ना देकर आज़माते हैं। लेकिन जब वो छोटा-सा बच्चा गोद में आता है ना, तो उससे पहले हमारी ये ट्रेनिंग नहीं हुई होती कि हम उसको किस तरह से प्यार करेंगे। हमें ये भी अंदाज़ा नहीं होता कि उस बच्चे से हमें मोहब्बत कैसे होगी। तो एक माँ जब तक उस पूरे प्रोसेस से गुज़र रही होती है, तो महसूस कर सकती है कि हाँ, वो एक दूसरी नई जान है जिसकी परवरिश वो कर रही है। लेकिन जब वो बच्चा उसके जिस्म से बाहर आता है ना, तो उसको भी नहीं पता होता कि एकदम उससे उसका मोहब्बत का ताल्लुक बन जाएगा। इसी तरह से ये भी अल्लाह ताला का एक मिरेकल है कि अल्लाह ताला जो इर्द-गिर्द के लोग हैं, माँ के तो जिस्म का हिस्सा होता है ना बच्चा, लेकिन जो बाप है, जो इर्द-गिर्द के और लोग हैं, अमूमन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो दिल के सख्त होते हैं, उनके दिल में मोहब्बत नहीं भी जागती, लेकिन अमूमन अल्लाह ताला जो इर्द-गिर्द के लोग हैं, उनके दिलों में भी वो मोहब्बत डाल देते हैं, और पूरी कायनात जो है वो एक बच्चे को वेलकम कर रही होती है। तो बच्चे से जो ताल्लुक़ है ना, वो मतलब पेरेंटिंग क्या है, उसमें ये कहेंगे कि ये एक बहुत खूबसूरत ताल्लुक़ है, और एक मौजज़ा भी है अल्लाह ताला का कि हमें नहीं पता होता कि हमने ताल्लुक़ कैसे बनाना है, ताल्लुक़ खुद ब खुद बन जाता है, दिल के रिश्ते जुड़ जाते हैं। और फिर उसके बाद ये है कि पेरेंटिंग किसी एक चीज़ का नाम नहीं है, किसी एक पेरेंटिंग कोच ने, किसी एक कोई स्कॉलर ने, किसी एक समझिए कि टीचर ने कोई एक स्ट्रक्चर बना के दिया हो कि ये पेरेंटिंग है, आप इसको फ़ॉलो करेंगे तो आप सक्सेसफुल होंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है। बल्कि हर पेरेंट जो है ना, वो बेहतरीन पेरेंट है। हर पेरेंट जो है वो अपनी बेहतरीन कोशिश करता है, बेहतरीन एफ़र्ट करता है, और उसके बाद एक इंसान से जो पेरेंट बन जाता है, उसके लिए बेहतर तरीका ये है कि वो अल्लाह ताला पर छोड़ दे, अपनी एफ़र्ट करके। अल्लाह ताला उस ताल्लुक़ के अंदर कैसे खूबसूरती पैदा करते हैं, अगर हम उसको दुआ के ज़रिए दुआ भी माँगते रहें हम बार-बार। एक दुआ भी है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। तो ये पेरेंटिंग का ताल्लुक़ कोई एक मॉडल फ़ॉलो करके नहीं हम डिफ़ाइन कर सकते। हर एक का अपना मॉडल है, और हर एक का अपना तजुर्बा है, और हर एक के अपने रिज़ल्ट्स भी हैं। राइट। तो ये जो हम बात करते हैं कि जो हमारे बुज़ुर्ग थे, हमारे पुराने, जो उनकी तरबियत में और आज की तरबियत में थोड़ा सा फ़र्क है, इस फ़र्क को आप किस तरह से लेती हैं एमन? मैं ये समझती हूँ कि किसी का भी मॉडल जो है ना, वो उसमें कोई ख़राबी नहीं थी, हम्म। और हर दौर के अपने तकाज़े हैं। अगर आज बैठ के बहुत आजकल ये कल्चर हो गया है कि जो बच्चे हैं, नए नस्ल के बच्चे जो हैं, वो अपने पेरेंट्स को टॉक्सिक कह देते हैं, या वो ये कह देते हैं कि उनकी बहुत सी गलतियाँ थी, या उन्होंने हमारी तरबियत में या हमारी पेरेंटिंग में उनसे ये कमी रह गई है। लेकिन हर दौर के ना अपने तकाज़े हैं। मैं और आप अगर यहाँ पर बैठे हुए हैं और आज हम ये समझ रहे हैं कि हम सब कुछ सही कर रहे हैं, लेकिन हमारे जो बच्चे हैं, वो उस चीज़ को किस तरीके से लेते हैं, और आगे जाके जब वो खुद पेरेंट बनते हैं ना, तो उन्होंने हमारी पेरेंटिंग से क्या सीखा, उनको हमसे क्या शिकायत रह गई, या उनकी नज़र में
جو ان کی جنریشن تھی اور ہماری جنریشن تھی اس میں کیا گیپ تھا، یہ سب کچھ ڈپینڈ کرتا ہے ٹائم کے اوپر۔ تو پہلے زمانے کی پیرنٹنگ بھی بہت اچھی تھی۔ ہاں، یہ بات تھی کہ کنٹرولڈ تھی بہت زیادہ۔ پیرنٹس جو ہیں وہ واحد سورس تھے ہر انفارمیشن کے، تربیت کے ذمہ دار بھی پیرنٹ تھے۔ بچوں کو کوئی کنفیوژنز ہوتی تھی، کوئی مسائل ہوتے تھے، بچوں کو کوئی کسی چیز کے اوپر سمجھانا ہوتا تھا تو پیرنٹ بتایا کرتے تھے کہ اس طرح سے کرنا ہے، یا خاندان کے بڑے یا خاندان کے بزرگ۔ لیکن آج کل کے دور میں جو پیرنٹس ہیں، جو والدین ہیں، ان کا یہ رول ایک طرح سے ختم ہو گیا۔ وہ کوشش ضرور کر سکتے ہیں اس چیز کی، لیکن ان کی جگہ جو ہے وہ اے آئی نے لے لی ہے، ان کی جگہ جو ہے اسمارٹ فونز نے لے لی ہے، ان کی جگہ جو ہے وہ چیٹ جی پی ٹی نے لے لی ہے۔ تو اگر ایک بچہ پریشان ہوتا ہے اور اس کے ایموشنز جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں، اینگری ہے یا وہ سیڈ ہے یا کوئی اور اس کا ایموشن ہے، وہ بات کرنا چاہتا ہے، تو اس کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ صرف اپنے، اس کے پاس والدین ہی واحد ذریعہ نہیں ہے، وہ جا کے اپنے اے آئی سے بات کر سکتا ہے، وہاں پہ بھی اس کو کوئی سائیکالوجسٹ مل سکتا ہے۔ تو آج کے دور میں اور پرانے دور میں یہ بہت بنیادی فرق ہے۔ جی آج جو ٹیکنالوجی ہمارے درمیان آ گئی ہے نا، اس کو نہ تو یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آج ہم پیرنٹ جو ہیں وہ ایک چیز سیکھتے ہیں اور اگلے دن بچے جو ہیں اس سے 3 چیزیں اور زیادہ سیکھ لیتے ہیں۔ تو بالکل یہ تو مقابلہ نہیں کیا جا سکتا کہ ہم جو ہے وہ، جو ہر جنریشن اور دوسری جنریشن میں فرق ہوتا ہے۔ ہاں، البتہ وہ گیپ، وہ فاصلہ کم کرنے کی اور اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ دونوں طرف ہمیشہ اچھا لوگوں نے کیا ہے، اپنی حد تک بہتر سے بہتر کوشش کی ہے۔ جو پرانے والدین تھے ان کے ریزلٹس بھی بہت اچھے آئے ہیں، آج کے دور میں بھی جو لوگ کوشش کرتے ہیں اور پھر معاملہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتے ہیں تو ان کو بھی ریزلٹس ملتے ہیں۔ تو یہ میرا اوپینین ہے۔ رائٹ، تو جیسے ہم بات کرتے ہیں بچوں کے ڈفرینٹ فیزز آتے ہیں، ایسا کیوں ہوتا ہے ایمن کہ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ بہت اٹیچ ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ بہت آپ کو لسن کرتے ہیں، آپ کی بات سنتے ہیں، لیکن جیسے جیسے وہ بڑے ہوتے جاتے ہیں، میں ٹین ایج پہ بھی آؤں گی آہستہ، تو اس میں کیوں چینجز آتی ہیں؟ کیا وہاں پر ہم پیرنٹس کو کچھ کہیں گے؟ پیرنٹس اپنی اسی فیز میں رہتے ہیں کہ وہ بچے وہ یوز ٹو ہوتے ہیں کہ بچے ان کو لسن کریں، بچے ان کو سنیں، اور وہ سننے کے عادی نہیں ہوتے، تو وہاں پر جو پیرنٹس ہیں ان کے لیے آپ کیا سٹیپ لینا چاہیں گی کہ ان کو کیا کرنا چاہیے وہاں پر جب بچے ٹین ایج پہ آتے ہیں؟ اچھا، ٹین ایج سے بھی پہلے اگر آپ جائیں نا، جی تو آپ دیکھیں کہ جو چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے نا، 3 4 سال تک کا بھی بچہ، جی اس کی دنیا ہے نا وہ اس کے ماں باپ کے گرد گھومتی ہے، وہ ان کی توجہ چاہتا ہے۔ بہت سارے بچے جو ہیں وہ بہت اپسیٹ ہو جاتے ہیں اگر آپ ان کو کہیں اور لے کے جائیں، یا ان کی ماں یا ان کا باپ کسی اور سے بات کر رہا ہو تو ان کو نہیں پسند آتا، فون پہ بات کر رہا ہو یا سامنے آمنے بات کر رہا ہو کسی سے، تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ منہ کو اپنے پکڑ کے ماں کے اپنی طرف گھمانے کی کوشش کرتے ہیں نا، تاکہ ان کی طرف توجہ دی جائے۔ کوئی ڈرائنگ بنائیں گے، کوئی پینٹنگ بنائیں گے، کوئی نیا ان کو کوئی گیم کھیلنا ہوگا تو وہ اپنے والدین کے پیچھے دوڑ کر آئیں گے۔ یہ اور بات ہے کہ والدین جو ہیں وہ بزی ہوں اور وہ نہ توجہ دے سکیں، لیکن ان کی دنیا یہاں تک محدود ہوتی ہے نا۔ پھر اس کے بالکل بعد بچے اسکول شروع کرتے ہیں، یا کچھ بچے نہیں بھی اسکول جا رہے، ہوم اسکولنگ کر رہے ہیں، لیکن والدین کے علاوہ ان کو اور لوگ بھی نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں نا، اور لوگ بھی ان کی زندگی کا حصہ بنتے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد بچے 7 8 سال کے ہوتے ہیں، اپنے دوست بناتے ہیں، ان کے پیرنٹ پہلے صرف ان کا دوست تھا، پہلے وہ ان کی دنیا تھی، اب ان کی دنیا بڑھ رہی، اور والدین جو ہے نا وہ یہی سمجھتے ہیں، جب بچہ ان کے پیچھے پیچھے ہوتا ہے نا تو والدین کے پاس وقت نہیں ہوتا، والدین کے پاس بہت سارے لوگوں کے اور بچے بھی ہوتے ہیں، وہ ان کو توجہ دے رہے ہوتے ہیں، یا والدین اس چیز کو فار گرانٹیڈ بھی لیتے ہیں کیونکہ ہر ایک ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ میرا بچہ ہے تو میرے ہی پاس آئے گا، لیکن پھر بچے کی دنیا جو ہے وہ بڑھنے لگتی ہے، بچے کو اور لوگ نظر آنے لگتے ہیں، اس کی اور دلچسپیاں ہو جاتی ہیں، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ ان سے بھی سیکھے، اور وہ سیکھ بھی رہا ہوتا ہے، یعنی ایک آٹومیٹیکلی جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ایبزارب کر رہا ہوتا ہے، بہت سارے ایکسپیرینسز اسے ہو رہے ہوتے ہیں، اور اس طرح سے بچے کے اندر پھر ساتھ میں یہ تو میں جو ہوں وہ ایک ایکسٹرنل فیکٹرز کی بات کر رہی ہوں، لیکن انٹرنل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، بچے کے اندر ہارمونل چینجز آنے شروع ہو جاتے ہیں، جیسے جیسے وہ 10 سال سے بڑھتا ہے، پری ٹین میں آتا ہے، پھر ٹین میں آتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اپنے اندر جو اللہ نے اس کا پورا سسٹم بنایا ہوا ہے نا، اس سسٹم کے اندر بھی چینجز آ رہے ہیں، اس کے ہارمونز جو ہیں وہ اس کے موڈ کے اوپر بھی اثر انداز ہو رہے ہیں، پھر اس کے بعد اب وہ اس جو ایک محفوظ حصار تھا نا اس سے باہر نکل کے وہ اپنی دنیا کو ایکسپلور کرنا چاہتا ہے، اور والدین کو ابھی یہ بات نہیں سمجھ آ رہی ہوتی، وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو ہر چیز ہم سے پوچھے گا، یہ تو ہر دفعہ ہمارے پاس آئے گا، یہ تو ہماری ہر بات سنے گا، یہ تو وہ بچہ ہے، میں تو ایک لفظ کہہ دیتی تھی تو یہ تو کونے میں بیٹھا رہتا تھا، پورا دن نہیں ہلتا تھا، یہ تو میں اس کو پش چیئر میں ڈالتی تھی، یہ پورا دن سوتا رہتا تھا، مطلب ایسی بہت ساری باتیں ہمارے اپنے منہ سے جب نکل رہی ہوتی ہیں تو ہم خود بھی سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ وہی جملے ہیں نا، کہ جو جملے جو ہیں واقعی ہم ہماری ڈس اپوائنٹمنٹ شو کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہم بالکل نے تو نہیں یہ سوچا تھا، بالکل لیکن یہ
फेज है ना, और ये फेज आएगा। आप सोचें कि अगर हम किसी जो प्लांट हम लगाते हैं उसके बीज हम बोएं लेकिन वो ना निकले, वो जमीन में ही रहे, ऐसा नहीं हो सकता ना। हर चीज जो इस दुनिया के अंदर मौजूद है उसकी ग्रोथ होगी, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो और कोई चीज हो। तो जी, उस ग्रोथ के लिए हमें रेडी रहना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल। और ये बेहतरीन चीज़ है कि जो पेरेंट्स हैं वो उस चेंज को एक्सेप्ट करें, उसको कबूल करें कि हाँ, अगर हमारे बच्चे आगे बढ़ रहे हैं या वो दुनिया में निकल रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, तो वो भी अपनी जो है थोड़ी सोच को बदलें और उनके साथ चलने की जो वो कोशिश करें। हमारी कॉलिंग लाइन्स जो हैं वो ओपन हैं और आप हमसे बात कर सकते हैं और अपनी किसी भी राय का जो है वो आप हमसे इज़हार कर सकते हैं कि किस तरह से पेरेंटिंग को अच्छा बनाया जाए, किस तरह से जो पेरेंट्स हैं वो अपने आप को चेंज करें और किस तरह से जो बच्चे जो हैं वो उस चेंज को एक्सेप्ट करके उन दोनों की एक बॉन्डिंग के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। अच्छा ईमन, यहाँ पे आगे हम चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे आपकी तरफ मैं आती हूँ कि हम जो टीन एज है, टीन एज में बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, बहुत सारी, जैसे आपने बात की, कुछ चीज़ें, कुछ चेंजेस तो कुदरती तौर पर होती हैं और कुछ मुआशरती तौर पे होती हैं। तो उन कुदरती तौर पे जो चेंजेस होते हैं उनको तो हम चेंज नहीं कर सकते, उनमें तो हम कोई रद्दो-बदल या कोई बदलाव नहीं ला सकते। लेकिन जब हम दुनियावी चेंजेस की बात करते हैं या मुआशरती चेंजेस की बात करते हैं, उनमें आप क्या समझती हैं कि सबसे पहले चैलेंजेस जो हैं वो क्या आते हैं टीन एज पे, और वहाँ पर पेरेंट्स को किस तरह से अलर्ट हो जाना चाहिए, किस तरह से उन्हें हो जाना चाहिए कि नाउ ये टाइम है हमारे भी चेंज होने का और हमारे बच्चे के चेंज को एक्सेप्ट करने का? बिल्कुल। जब बच्चे टीन एज में पहुंचते हैं ना, तो अमूमन वालिदैन भी अपनी मिडिल एज में पहुंचते हैं। जी, ठीक है, और अगर माँ है तो माँ भी अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनी जो उसकी जिस्मानी तब्दीलियां हैं उनसे वो भी गुजर रही होगी ना। और इसी तरह बाप भी, यानी मर्द और औरत दोनों ही अपनी मिडिल एज में जो है बहुत सारी तब्दीलियों से गुजरते हैं। और उन तब्दीलियों से इनकार मुमकिन नहीं है हर एक की। हाँ, ये है कि हर एक की एज जो है वो, और हर एक की लाइफ में डिफरेंट टाइम पर वो उसके फेजेस आते हैं, लेकिन हर एक की जिंदगी में आते हैं। और बच्चा जो है वो भी अपनी शख्सियत अब एक्सप्लोर करना चाहता है, दुनिया को एक्सप्लोर करना चाहता है। उसके वालिदैन के अलावा भी बहुत सारे दोस्त हैं। फिर उसके जो दोस्त हैं या उसके इर्द गिर्द जो उसका पूरा फ्रेंड सर्कल है, या उस जिस जगह पे भी वो मूव करता है, अपने स्कूल में, कॉलेज में, जहाँ पर भी वो मौजूद है ना, तो हर एक डिफरेंट बैकग्राउंड से आ रहा है, हर एक का ब्रॉट अप डिफरेंट तरीके से हुआ है। लेकिन जब वो सब साथ जमा होते हैं और एक दूसरे से चीजें शेयर करते हैं, तो आपके घर का बच्चा, जो आपका बच्चा है, जिसको आपने, जो आपको बड़ा ओबीडिएंट सा लगता है, जो आपको लगता है उसने तो कभी आपकी बात टाली नहीं है, वो तो हमेशा बड़ा ही नेक, सीधा सादा, प्यारा बच्चा है। लेकिन जब वो और लोगों से मिलेगा, तो फिर उसके बाद वो उनका असर भी कबूल करेगा, पीयर प्रेशर भी उसके ऊपर होगा। बहुत सारी चीजें वो मीडिया से ले रहा है, बहुत सारी चीजें वो फ्रेंड्स से ले रहा है, बहुत सारी चीजें फ्रेंड्स की फैमिली से ले रहा है। जब वो उनके घर जाता है तो वो देखता है उनके पेरेंट्स किस तरीके से उसको डील कर, उन उस बच्चे को डील कर रहे हैं। वो ये देखता है कि वो बच्चा कौन कौन से क्लब्स में जाता है, वो बच्चा कौन कौन से स्पोर्ट्स खेलता है, वो बच्चा जब कोई चीज खाना चाहता है तो क्या तरीका होता है। वो अपने पेरेंट्स से कहता है कि अच्छा मुझे ये खाना है, पेरेंट फौरन दे देते हैं। उस बच्चे को जब पॉकेट मनी चाहिए होती है तो वो बच्चा क्या ऐसा है कि उसको जो दिल चाहे उसको मिल जाता है, या ये कि उसके पेरेंट्स को, यानी हर तरह के जो असरात होते हैं ना, हर तरह की ऑब्जर्वेशन जो है वो आपका वो बच्चा देख रहा है, जो घर में जब आपके सामने आके सोफे पे बैठता है तो आपको लगता है कि अच्छा ये मेरा वही प्यारा बच्चा है, इसमें तो कोई चेंज नहीं आया, क्योंकि वो बिल्कुल। चेंज बाहर नहीं आ रहा, उसके दिमाग में आ रहा है। और आप उस चीज को देख नहीं रहे। जब जिस टाइम पर उसने घर से कदम बाहर निकाला, तो उस टाइम पर उसकी दुनिया खुल गई, उसको दुनिया में बहुत, और फिर जो चीज आपके लिए सही और गलत है, जो आपके अपने राइट एंड रॉन्ग के पैमाने हैं, हो सकता है आपके बच्चे के वो ना हो, आपने बिल्कुल। उसे सिखाया है। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया है कि आप अपने बच्चे को जो है आपने जिंदगी में आने वाले जितने भी चेंजेस हैं जो अभी आपको नहीं नजर आ रहे, आप उनके बारे में तो बच्चों को एजुकेट नहीं कर सकते। आपको नहीं पता, हमें खुद नहीं पता कि हमारा नेक्स्ट मिनट जो होगा उसमें हमारी जिंदगी में क्या चैलेंज आएगा, और हमें ये नहीं पता कि क्या हम केपेबल होंगे, क्या हम इतनी ज्यादा इस्तात रखते हैं कि हमारे ऊपर ये मुश्किल पड़े और हम उसके अंदर से बाहर आ जाए। सम टाइम हम टेस्ट फेस करते हैं अपनी लाइफ में, और जब हम उस टेस्ट को फेस करते हैं, जब हम उस चैलेंज से गुजरते हैं, तो हमें पता चलता है अच्छा हमारे अंदर तो ये बिल्कुल। एबिलिटी थी, हम तो ये भी कर। इसी तरह से बच्चे का भी मामला है। बच्चा जो है वो वालिदैन से मोहब्बत और ताल्लुक रखता है, माँ के जिस्म का हिस्सा है, जी, लेकिन उसके बावजूद बच्चे की अपनी एक इंडिपेंडेंट पर्सनालिटी है, और जो शेप होती रहेगी उसके आने वाले एक्सपीरियंसेस एंड ऑब्जर्वेशंस के जी। थ्रू।
جی بالکل، اور یہاں پر یہی ہے کہ آپ ان کو سلوشن آپ کیا سمجھتی ہیں؟ جیسے کہ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ان کی چینجز آ رہے ہیں اور وہ بات نہیں سمجھ رہے، یا پیرنٹس جو ہیں وہ بات نہیں سمجھ پا رہے، یا پیرنٹس بھی اپنے آپ میں تھوڑا سا نرماہٹ لے کر آتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمیں اس چینجز کو ایکسیپٹ کرنا ہے، تو یہاں پہ آپ سلوشن کیا دیں گی اسی پوائنٹ پہ کہ پیرنٹس کو کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ جب آپ کمپیئر کرتے ہیں اپنے آپ کو دوسرے بچوں کے ساتھ کہ ان کے پیرنٹس ایسے ہیں اور ان کے ریسورسز، کئی پیرنٹس کے ڈفرینٹ ریسورسز ہوتے ہیں، آپ نئی چیزوں کو افورڈ کر پاتے، تو وہاں پر آپ کس طرح سے بچوں کو ٹیکل کریں؟ کس طرح سے بچے جو ہیں وہ نکلے اس چیز سے کہ نہیں ہمیں دوسروں سے اپنے آپ کو کمپیئر نہیں کرنا، یا اپنے پیرنٹس کو ہمیں کمپیئر نہیں کرنا کہ فلاں کا پیرنٹس جو ہے وہ اس طرح سے اپنے بچوں کو ٹریٹ کرتے ہیں، آپ ہمیں ایسے ٹریٹ نہیں کرتے؟ ایمن اس بیہیویئر کو کیسے چینج کیا جائے؟ اچھا، میرا اپنا جو اوپینین ہے نا، جی اور کوئی مجھ سے بات کرتا ہے تو مجھے لگتا ہے ہر چیز کا کوئی حل نہیں ہے. پہلی بات، اوکے. ہر چیز جو آپ کے پیرنٹنگ سے ریلیٹڈ ہے، بہت سارے لوگ جیسے میں نے کہا ہر ایک کا الگ تجربہ ہے اور ہر ایک کے بچے کا الگ مزاج ہے. اگر آپ کمپیریزن کرنے جائیں گے اور آپ ایک مقابلے کی دوڑ میں شامل ہونا چاہیں گے نا، تو ہمیشہ اپسیٹ رہیں گے کہ اگر دوسرے کا بچہ کسی بھی اس کے طریقے کی وجہ سے کوئی اسٹریٹجی کوئی پیرنٹ یوز کرتا ہے اور اس کے اچھے ریزلٹس آتے ہیں، اور ان کا بچہ جو ہے وہ اس کے مطابق جیسے وہ چاہ رہے ہیں ویسے ہو جاتا ہے ڈیولپ، تو اس کی اپنی پرسنالٹی ہے، ان کی اپنی زندگی ہے، ان کی اپنی قسمت ہے اور آپ کی اپنی. تو مقابلے کی دوڑ میں تو سب سے پہلے نہ شامل ہوں. دوسری بات، یہ نہ سوچیں کہ ہر چیز کا کوئی کوئک فکس ہے. مطلب بہت سارے پرابلمز ہوں گے اور ہر ایج میں. جب بہت چھوٹے بچوں کی جو پیرنٹ ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمیں رات میں سونے نہیں دیتے اور سارا وقت ان کے پیچھے پھرنا ہوتا ہے، کھانا صحیح طریقے سے نہیں کھاتے، تو مجھے لگتا ہے کہ ہاں میں بھی اس ایج سے گزری ہوں اور اس ٹائم پر وہی مجھے سب سے مشکل کام لگتا تھا. لیکن اب جب بچے ٹین ایج میں آنے لگے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے ٹف ٹائم یہ ہے. جی تو اس میں ہر وقت میں سمجھیں کہ ایک ہی دن میں آپ کو 10 چیلنجز کو چیلنجز فیس، جی دیکھنے لیکن اگر میں یہ سوچوں کہ میں اس مسئلے کو حل کرنے پر قادر ہوں، یہ پرابلم ہوا ہے اور مطلب اس کا یہ مجھے حل مل جائے گا، یا یہ مجھے کہیں لکھا ہوا مل جائے گا، یا مجھے کوئی پیرنٹنگ کوچ بتا دے گا، یا کوئی بھی مجھے بتا دے گا، تو ہو سکتا ہے یہ پاسبل نہ ہو. کیونکہ پہلی چیز یہ ہے کہ ہم سب امپرفیکٹ ہیں اور ہمارے اندر جو ہے نا ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ ہم مسٹیکس بھی کریں گے اور کہیں کہیں پہ ہم بالکل بے بس ہو جائیں گے اور وہاں پر ہمیں اللہ تعالیٰ یاد آئیں گے اور ہم اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رجوع کریں گے کہ جنہوں نے ہمیں یہ اولاد دی ہے وہ اس مسئلے کو حل کریں. ہاں البتہ چھوٹے چھوٹے پیرنٹنگ کے اسٹریٹجیز ہو سکتی ہیں جن جی کے اوپر ہم کام کر سکتے ہیں. چھوٹے بچے ہوں. اچھا ایک بات میں اور ضرور کہوں گی کہ ہم بعض دفعہ نا اپنی ایج کو کیٹیگرائز کرتے ہیں کہ اچھا چھوٹا ہے تو اس کے لیے کیا کریں، بڑا ہے تو اس کے لیے کیا کریں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھروں میں کوئی بچہ 10 سال کا ہو، یعنی ابھی اس کی پری ٹین ہو، جی لیکن وہ بچہ اتنا میچور ہو کہ وہ اس طرح ایکٹ کرتا ہو جیسے وہ ٹین ایجر ہو، ہے نا. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جو ٹین ایج میں آ کے 15 سال کے بھی ہیں تب بھی وہ بہت ہی ان کے اندر ایک چائلڈش سے ان کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، یا یہ کہ اتنے میچورٹی ان کے اندر نہیں ہوتی. جی تو آج کے دور کے بچوں کے بارے میں ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ آپ یہ نہ سمجھیں اچھا یہ سامنے تو میرے 8 سال کا بچہ بیٹھا ہوا ہے، ہو سکتا ہے 8 سال کا بچہ اور 20 سال کا دماغ ہو اس کا. تو یہ چیز ضرور رکھیں کہ اپنی نا کچھ کامن اسٹریٹجیز ہم بنائیں. کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہم یہ سمجھ لیں. ایک تو میں نے کہا کہ بحیثیت مسلمان ہمیں دعا کے اوپر بہت زیادہ بہت زیادہ جی ہمارا بلیو ہونا چاہیے کہ جس نے دیا ہے نا وہی جانتا ہے کہ اس کو سب سے بہتر ہم کیسے ڈیل کر سکتے. ہمارے دماغ بھی کمزور ہے، یعنی ہمیں ہمارا تجربہ بھی محدود ہے، ہمیں اتنا ہی نظر آتا ہے جتنا دیوار کے سامنے نظر آتا ہے، دیوار کے پیچھے ہمیں نہیں پتا. تو سب سے پہلی چیز یہ کہ ہمیں بلیو ہونا چاہیے، دعا کے ذریعے ہمارا کنیکشن ہو. پھر ہم یہ یاد رکھیں کہ کوئی بھی مسئلہ ہو زندگی کا اس میں بھی ان جنرل یہی بات کہی جائے گی اور خصوصاً ایز اے پیرنٹ یہ بات کہی جائے گی کہ ایفرٹ کو کبھی بھی جو ہے نا وہ چھوٹا نہ سمجھیں. ٹھیک ہے، آپ کے جو بھی حالات ہیں نا، آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، فار ایگزامپل کسی کا بچہ کھانا نہیں کھاتا، صحیح ہے، کسی کا بچہ، آپ وہ لاکھ کوشش کریں بچے کے پیچھے پیچھے پھرتے رہیں لیکن پھر بھی وہ کھانا نہیں کھاتا ہے، تو اس کے لیے آپ ایفرٹ لگا سکتی ہیں. آپ یہ تو نہیں کر سکتی نا کہ بچے کو اپنے بازو میں دبائیں، ایک اسپون لیں اور زبردستی اس کے منہ میں جو ہے وہ کھانے کو فورسفلی جو جی ہے وہ شروع کر دیں. ایسا نہیں ہو سکتا. اس سے کیا ہوگا، وہ بچہ اور ریزسٹ کرے گا. تو بالکل اسی طرح سے اگر بچہ ریبیلیس ہو رہا ہے، اگر بچہ آپ کا جو آپ نے اس کے گرد ایک پورا کنٹرول زون بنایا ہوا ہے، آپ کی وہ لمٹس کراس کر رہا ہے، تو آپ کوشش کر سکتے ہیں
बिल्कुल हम कोशिश कर सकते हैं और हम अपनी कोशिश से जो है इस चीज़ को आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कोशिश का कभी भी जो है ना एंड नहीं होना चाहिए। आपको कभी गिव अप नहीं करना चाहिए कि अगर हम कोशिश कर रहे हैं अपने बच्चों को सही गाइड करने की, तो हमें वो सही गाइडलाइन जो है अपने बच्चों को प्रोवाइड करनी चाहिए। और अगर ये चेंजेस बच्चों में आ रहे हैं, बच्चे दूसरों की क्वालिटीज़ अडॉप्ट कर रहे हैं, तो उनको हमें देखना चाहिए। नाज़रीन, एक वक्त हुआ चाहता है एक बहुत छोटे से ब्रेक का। आपसे मुलाकात होती है इस ब्रेक के बाद। हम देखने वालों को उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम जो है हमारा बहुत अच्छा लग रहा होगा। बहुत इन्फॉर्मेशन जो है वो आप हासिल कर रहे होंगे। हमारी कॉलिंग लाइंस जो हैं वो ओपन हैं। आप भी हमारे प्रोग्राम में शामिल होइए और हमसे बात कीजिए और हमें भी अपने आइडियाज़ बताइए, राय बताइए कि किस तरह से जो टीन एज के मसाइल हैं, जो हमारी नौजवान नस्ल के मसाइल हैं, उनको किस तरह से हल कर सकते हैं। हल नहीं कर सकते तो कम अज़ कम एक हम कोशिश कर सकते हैं कि कोशिश की जाए उन तमाम मसाइल से निमटने की, उन तमाम मसाइल से अपने बच्चों को निकालने की। क्योंकि क्या होता है कि जब टीन एज आती है तो टीन एज में हम तो प्रॉब्लम्स एज अ पेरेंट फेस कर रहे होते हैं, लेकिन बच्चे बहुत चीज़ों से गुजर रहे होते हैं। उन्हें आगे दुनिया बहुत बड़ी लग रही होती है और उनके ख्वाब बहुत ज़्यादा ऊंचे हो जाते हैं, और फिर उनको एक मुतदल, एक एतदाल पे लाना बड़ा एक काम है। और उसमें बहुत ज़्यादा आपको पेशेंस की ज़रूरत है। आपको बड़े सब्र से, तहम्मुल से और अल्लाह सुब्हाना व तआला के से दुआ से जो है ना वो आपको वो ये सहारा लेना चाहिए, और इस सहारे के साथ आपको अपने बच्चों की तरबियत करनी चाहिए। तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना व तआला बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एमन। एमन से हमारी गुफ्तगू जारी है। एमन, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि टीन एज के जो हम मसाइल डिस्कस कर रहे हैं, और आपने बड़ा बताया कि पीयर प्रेशर जो है वो बच्चों में बहुत ज़्यादा होता है। बच्चे जब निकलते हैं, छोटी एज से आगे जाते हैं, इस फेज़ में आते हैं, और इस फेज़ में जब वो डिफरेंट लोगों से मिलते हैं, डिफरेंट एनवायरनमेंट के में जाते हैं, और उनको क्वेश्चंस आते हैं बहुत ज़्यादा। वहाँ पर फिर वो अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस करते हैं, सवालात करते हैं। तो वहाँ पर आप कोई ऐसी टिप्स, कोई एडवाइस हमारे पेरेंट्स को देना चाहेंगे कि जब वो सवाल करें तो आप उनको या तो रोक देते हैं एज अ पेरेंट, या फिर आप उनको कंफ्यूज छोड़ देते हैं बीच में? तो क्या उन सवालात के मुकम्मल जवाब देने ज़रूरी हैं एज अ पेरेंट, ताकि बच्चों की कन्फ्यूजन दूर हो, या इसका कोई और हल भी है? अच्छा, ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती होती है जी। अगर बच्चे वालिदैन से सवाल करें। ओके। और जैसे जी। मैंने आपको कहा कि कहीं मैंने एक ये मूवी क्लिप देखी थी कि कोई जो फादर हैं वो बूढ़े से हैं, मतलब एज उनकी ज़्यादा है, हम्म। और बेटा उनके बराबर में बैठा हुआ है, और वो उससे कुछ क्वेश्चंस करते हैं ना, कि कहीं वॉक पर जा रहे होते हैं और वो उससे कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो वो एक दफ़ा पूछते हैं, दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा, तो चौथी दफ़ा बच्चा झुंझुला जाता है। बच्चा नहीं, यानी उनका बेटा जो कि अब जवान है। और उस टाइम पर फिर जो है वो उसे याद दिलाते हैं कि जब तुम छोटे थे तो तुम कितने सवाल पूछा करते थे, लेकिन मैं बार-बार एक ही सवाल, बाज़ दफ़ा बच्चा, छोटा बच्चा होता है, टॉडलर, वो सवाल पूछता है कि मामा ये मून कहाँ है? हालाँकि उसे नज़र आ रहा होता है, लेकिन फिर भी वो पूछेगा। तो इतनी प्यार मोहब्बत होती है, इतना ताल्लुक होता है कि बार-बार जो है वो एक माँ या बाप जवाब दे रहे होते हैं। तो असल चीज़ ये है कि सवाल जब बच्चे करते हैं ना जिस एज में, ये बड़ी ही ब्लेसिंग है कि बच्चे आपको इस काबिल समझते हैं, आपकी ज़िंदगी, उनकी ज़िंदगी में आपकी इतनी जगह है कि वो आके आपसे सवाल कर रहे हैं, ठीक है? अब हो सकता है कि आपने उस उनके सवाल में पीएचडी ना किया हो, आपको नहीं पता उस सवाल का जवाब। खुसूसन आज के दौर के बच्चे के जो पुराने दौर के वालिदैन को ये मसला नहीं होता था, क्योंकि उनको ज़्यादा उनके पास नॉलेज होती थी और उनके बच्चों के पास कम नॉलेज होती थी। आज के दौर में क्या प्रॉब्लम है कि बच्चों के पास ज़्यादा नॉलेज है और वालिदैन के पास कम नॉलेज है। वालिदैन जो हैं वो एक दिन एक जंप लगा के उन तक पहुँचने की कोशिश करते हैं, तो बच्चे अगली 10 कदम ओके आगे और जंप लगा चुके होते हैं। तो हर सवाल का जवाब हो सकता है रिलीजियस नौइयत का कोई सवाल हो सकता है कि उनके जो स्कूल का, उनके कॉलेज का जो एनवायरनमेंट है उससे रिलेटेड कोई सवाल हो सकता है, वो आपको सिर्फ़ टेस्ट कर रहे हो, आपको चैलेंज कर रहे हो वो। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि मेरे बेटे जो है ना मुझसे कोई सवाल करते हैं, और अगर वो मुझे चीज़ ना पसंद आए और मैं ये कहूँ कि नहीं ये नहीं करना, तो वो कहते हैं कि वी वर जस्ट जोकिंग। तो बहुत दफ़ा वो आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ चैलेंज कर रहे होते हैं, आपके लिमिट्स को टेस्ट कर रहे होते हैं। तो हर सवाल का जवाब ना दें, लेकिन सवाल को खुशनसीबी समझें। और फिर उसके बाद ये हो सकता है कि
آج کے والدین تو اتنا ان کو اسمارٹ ہونا چاہیے کہ وہ بچے کے ساتھ یہ ڈسکس کر لیں کہ اچھا ٹھیک ہے، میں نے آپ کا سوال سن لیا، میں آپ کو تھوڑی دیر بعد جواب دوں گی۔ چاہیں تو وہ سوال کو کسی اور سے ڈسکس کر لیں پہلے، اپنے بچے کو جواب دینے سے پہلے۔ جیسے بہت دفعہ میرے پاس جو ہے وہ پیرنٹس کا میسج آتا ہے یا وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اچھا ہمارا بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ سب کے پاس فون ہے تو ہم میرے پاس فون کیوں نہیں ہے؟ اور جو پیرنٹ سوال کرتا ہے اس کے گھر کے الگ اس کے رولز ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے اپنے بچے کو نہیں دیا۔ تو میں ان سے کہتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ بجائے ایک دم سے کہنے کے کہ اچھا میری مرضی میں نہیں دوں گا اور میں کبھی بھی نہیں دوں گا، آپ اس کو ایکسپلین کر دیں۔ اگر اس ٹائم پہ بیٹر ہے تو اس ٹائم پہ کر لیں، لیکن اگر اس ٹائم پہ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اس کے بھی جذبات بہت بھرے ہوئے ہیں اور آپ بھی ذرا تھوڑا غصہ ہو رہے ہیں، تو آپ تھوڑا سا ٹھہر جائیں۔ اور پھر دوسری چیز یہ جیسے میں نے کہا کہ تھوڑا سا ہٹ کے پہلے آپ ریسرچ کر لیں، کچھ کسی سے ڈسکس کر لیں کہ دوسرے پیرنٹ کا کیا ایکسپیرینس ہے۔ ہمیشہ مجھے جو چیز سب سے زیادہ یوزفل لگتی ہے نا، وہ یہ لگتی ہے کہ پیرنٹنگ میں آپ کے کام بڑے آتے ہیں دوسرے لوگوں کے تجربات۔ اور سچی بات یہ کہ میں نے بہت سیکھا ہے اپنے بڑوں سے، بزرگوں سے، اپنی سے زیادہ جو بڑی ایج کی خواتین ہیں انہوں نے کس طرح اپنے بچوں کو کی پیرنٹنگ کی۔ یہ نہیں کہ میں ان کے پیرنٹنگ ماڈل کو ایز اٹ از جو ہے وہ اپنے گھر میں امپلیمنٹ کروں گی تو مجھے بھی وہی ریزلٹس ملیں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، اس بوٹ میں سوار ہوں تو میرے جیسے اور لوگ بھی سوار ہیں، وہ بھی اسی دریا کو کراس کرتے ہوئے آگے پہنچے اور کہیں نہ کہیں پہنچ گئے۔ تو میں یہی ضرور کہوں گی، سوال بہت سارے ہوں گے، کچھ کا جواب دیں، کچھ کو ٹال دیں، کچھ کے بارے میں ریسرچ کر لیں، ڈسکس کر لیں، دین یو کین کم بیک ٹو یور چائلڈ۔ بالکل، آپ کی بات بالکل بجا ہے اور بڑی خوبصورت آپ نے یہاں پہ بات کی ہے۔ یہاں پہ 2 کویسچنز میں آپ سے کرنا چاہوں گی۔ آپ نے بات کی ہے کہ بچوں کو جب ہم بات کرتے ہیں، ان کو ہم سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں بھی ایج فیکٹر جو ہے وہ بہت اہم کردار نبھاتا ہے کہ آپ کو صحیح پتہ ہونا چاہیے کہ کیا بچے کی رائٹ ایج ہے کیا بات کرنے کے لیے۔ دوسرا یہ کہ سوشل میڈیا، اگر سوشل میڈیا ہی سب کچھ بتائے گا تو پیرنٹس کو بچے آج کل جو اتنا کم سن رہے ہیں تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ چیزیں بڑھتی جائیں گی اور اگلی نسل میں تو میرا خیال ہے کہ پیرنٹس بہت زیادہ پیچھے رہ جائیں گے اپنے آپ کو انوالو کرنے کے لیے۔ آپ آج کل کے پیرنٹس کو کیا ایڈوائز کریں گی ایمن کہ وہ سوشل میڈیا کے اس دور میں، اس ترقی یافتہ دور میں اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو کے ساتھ کیسے اٹیچ رکھیں، وابستہ رکھیں اور کس طرح سے وہ جناب رائٹ ٹائم، ان کا جو ایج کا رائٹ ٹائم ہے، لائک اگر میں بات کروں کہ وہ اگر بچپن سے ہی آپ کا بچہ آپ کو سنتا آ رہا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جب ٹین ایج میں آتا ہے تو ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے اور وہ بچہ کہتا ہے کہ نہیں مجھے اب نہیں مزید سننا یا میں نہیں سننا چاہتا، تو کیا ہم کم ان سے بات کریں یا ان سے ہم بات کنٹینیوسلی کرتے رہیں، اپنی کوشش ہم کرتے رہیں؟ آپ نے ایک سوال میں 3 سوال کر لیے ہیں۔ جی مجھے یاد دلائے گا اپنے اگلے سوال میں آپ پہلی بات کا جواب دوں گی کہ جی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ایج اپروپریٹ ہونا نا، رائٹ ٹھیک ہے۔ اچھا اب آپ تو سمجھ رہے ہیں، میں نے آپ کو پہلے بھی اگزامپل دی کہ آپ سمجھ رہے ہیں آپ کا بچہ 10 سال کا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کا بچہ 7 سال کا ہے۔ اب آپ کو پتا تھا کہ آپ جب 10 سال کے تھے آپ کو یہ پتا تھا، آپ 7 سال کے تھے آپ کو یہ پتا تھا، اچھا فلاں پڑوسی کا بچہ، دوست کا بچہ، اس کو یہ پتا ہے، اس نے یہ سیکھ لیا۔ آپ کو نہیں پتا کہ اسی لیے بار بار ہم تعلق کے اوپر بات کرتے ہیں کہ جتنا ہمارے بچوں کے ساتھ کلوز تعلق ہوتا ہے نا، اتنا ہمیں پتا ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کی میچورٹی کا لیول کیا ہے، ہمارے بچوں کی انڈرسٹینڈنگ کا لیول کیا ہے۔ ہمارے بچے، ہم سمجھ رہے ہیں بہت دفعہ بہت سارے پیرنٹس جو ہیں اسکول میں ایسے سبجیکٹس ڈسکس کیے جاتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے اچھا ایج اپروپریٹ نہیں ہے، لیکن جب میں خود اسکول میں ہوتی ہوں تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ جب بچے پلے گراؤنڈس میں جو باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ پیرنٹس کو پتہ ہی نہیں ہوتی، ان کو نہیں پتا ہوتا کہ بچوں کا میچورٹی کا لیول بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح کبھی آپ اپنے ٹین ایج بچوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، خصوصاً آج کل کے دور کے بچے، تو ان کو بہت ساری انفارمیشن آلریڈی ہوتی ہے۔ جیسے ہوتا ہے نا، ہم کہیں کہ اچھا 15-16 سال کا بچہ ہے، اچھا میں تو اس سے شادی کے موضوع پہ کیا بات کروں، لیکن آپ کا وہ بچہ اب ایڈلٹ بننے کے لیے جا رہا ہے، آپ کو نہیں پتا، اس کو تو بہت ساری چیزیں پہلے ہی پتہ ہیں۔ تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ وہ بجائے ادھر ادھر جا کے لوگوں سے جو ہے وہ الٹی سیدھی باتیں سننے کے، آپ کی طرف سے بھی اس کو ایک پرسپیکٹو سمجھ آئے، اس کو سمجھ آئے کہ اچھا یہ زندگی کا ایک معاملہ ہے، ہم نے اپنی پریکٹیکل لائف میں انٹر ہونا ہے، تو کیسے ہم نے معاملات کو اپنے سدھارنا ہے۔ بالکل دوسری بات، آپ نے جو سوشل میڈیا کی بات کہی، تو میں پھر وہی بات آپ کو کہوں گی کہ دیکھیں سوشل میڈیا یا اسمارٹ فونز ہوں یا آج کل کے جو دور کی ٹیکنالوجی ہے یا اے آئی ہو، یہ سارے معاملات ایسے ہیں کہ کسی بھی ایک دن میں ایسا نہیں کہ آج آپ نے آج تک کی دنیا میں ہونے والی ساری تبدیلیوں کو، ساری ٹیکنالوجی کو آپ نے سمجھیں کہ سمجھ لیا، ٹھیک ہے، آپ سمجھیں کہ آپ نے بہت کچھ اچیو کر لیا، صحیح ہے۔ ابھی خصوصاً اسپیشلی آج کل ایک مووی جو ہے وہ بڑے لوگ اس کے اوپر ڈسکس کر رہے ہیں، ایڈولیسنس جو ہے اس کے اوپر لوگ کہتے ہیں اچھا ہمیں تو فلاں ایموجی کی بات
سمجھ آ گیا کہ ہمارے بچے اس ایموجی کو کس طرح سے یوز کریں. آج آپ نے یہ سمجھا ہے، کل آپ کے بچے نے اس کی میننگ ہی چینج کر دی ہے، آپ کو نہیں پتا. اسی طرح سوشل میڈیا کا میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ نے اگر آج تک کی بھی ہر چیز سمجھ لی ہے، کل دنیا کے اندر کوئی اور چیز آ جائے گا، کل دنیا کے اندر کوئی اور ٹیکنالوجی آ جائے گی، تو ہم صرف اس کے پیچھے تو پریشان نہیں ہو سکتے نا، ورنہ تو ہم خود دماغی مریض بن جائیں گے. بالکل. تو ہم نے سوشل میڈیا میں یہ دیکھنا ہے کہ تعلق کے اوپر میں بار-بار واپس جمپ کر کے آؤں گی کہ جتنا زیادہ بچہ اور آپ آپس میں ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں ساتھ، اور جب وہ اسکرین کی طرف جائے گا نا، آپ کو ایک لمٹس نہیں اس کی سیٹ کر سکتے، آپ اس کے اوپر پورا کنٹرول نہیں کر سکتے. میں اور آپ ایک فون ہاتھ میں پکڑ کے بیٹھتے ہیں اور سامنے سے کوئی گزرتا ہے، ہم چاہیں تو ہم اپنی ایک ٹچ سے اسکرین چینج کر دیتے ہیں، ہم نہ چاہیں تو ہم کسی کو نہ بتائیں ہم کیا دیکھ رہے ہیں، کیا سن رہے ہیں، کیا سمجھ رہے ہیں. تو اسی طرح سے بچے کا بھی معاملہ، اس میں وہی بات ہے کہ زیادہ ٹائم اپنے بچوں کے ساتھ اسپینڈ کریں، یہ دیکھیں کہ وہ وہاں سے کیا سیکھنا ہے، ان ہوں. کے ساتھ کبھی ڈسکشنز اس چیز کے اوپر کریں، اور پھر یہ کہ اگر فردر ہم اس کو اور مزید ایکسپلور کریں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اچھا ہم کیا کس طرح سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ اپنے لیے اسٹریٹجیز بنا سکتے ہیں. زبردست. ایک اور بات یہاں پر اٹھتی ہے کہ سوشل میڈیا سے ایک کانسیپٹ ہے کہ بچے بہت سوشل ہو رہے ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کیونکہ کئی پیرنٹس کا یہ کمپلین ہے یا یہ ان کے دماغ میں ہے یا ان کا تبصرہ ہے یا ان کا آبزرویشن ہے کہ جو بچے ہیں وہ اس سوشل میڈیا نے بہت زیادہ سیپریٹ کر دیے ہیں فیملی سے. لیکن جب ہم سوشل میڈیا کی ویسے بات کرتے ہیں تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ بہت ایکٹیو ہے، یا یہ ٹین ایج ہی ایسی ہے کہ اس میں انسان بہت ایکٹیو ہوتا ہے سوشل میڈیا پہ، تو بہت زیادہ سوشل ہے. یہ دو چیزوں کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں اور کس طرح سے آپ ایڈوائز کریں گی پیرنٹس کے لیے کہ نہیں، اگر ہم لونلینس کی طرف آئیں، وہ گھر سے علیحدہ ہو رہا ہے لیکن وہ ویسے سوشل ہو رہا ہے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں، کیسے لیتی ہیں ایمن؟ بچوں میں دیکھیں یا بڑوں میں دیکھیں تو جی جتنے ہمارے سوشل کانٹیکٹس بڑھ رہے ہیں اتنا زیادہ ہی ہمارے اندر لونلینس بڑھ رہی ہے، کیونکہ بالکل. جو آپ جس گھر میں موجود ہیں، بچے بھی ہیں، والدین بھی ہیں گھر میں، اور بزرگ بھی ہیں، سب ایک گھر میں رہتے ہیں، فزیکلی ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کی آواز کو سن سکتے ہیں، لیکن ان ساری آوازوں کی اور ان سارے تعلقات اور احساسات کی جگہ اسکرینز نے لے لی ہے. مطلب آپ کا جو ہے وہ ہزاروں میل بیٹھے ہوئے کسی پرسن کے ساتھ زیادہ آپ کی چیٹنگ ہو رہی ہے، بجائے اس کی کہ آپ کسی گھر کے پرسن سے جو ہے وہ بات کر سکیں. آپ کی اپنی فیملی ممبرز جو ہوتے ہیں، سم ٹائم آپ کے بارے میں انفارمیشن ان کو سوشل میڈیا سے مل رہی ہوتی ہے. بچے جو بالکل. ہیں سب لوگ بیٹھے تو پیرنٹس کو پتا چلتا ہے اچھا ان کی لائف، مطلب میری ایک فرینڈ ہے، انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے بیٹے نے آئی تھنک ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس کیا، تو بجائے اس نے پہلے گھر کال کرنے کے اس نے اپنے اسٹیٹس پہ لگا دیا، تو ان کو وہاں سے پتا چلا. تو سوچیں کہ یعنی اتنا فاصلہ بڑھ گیا ہے. لیکن وہی بات ہے کہ میں آپ سے یہی کہوں گی کہ دیکھیں، ہر جو انتہا ہوتی ہے نا، ہر چیز کی ایکسٹریم آتی ہے، اور جو اس سے سمجھنا چاہتا ہے وہ اس سے سمجھ بھی لیتا ہے. بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں، میرا اپنا ایک بیٹا ہے کہ جس نے ایک زمانے میں اس کو بہت زیادہ تھا ڈفرینٹ اسنیپ چیٹس ہے یا انسٹاگرام ہے، اس کے بعد اس کے پاس پڑھائی کا ایک فیز آیا، اس کا بالکل دل اچاٹ ہو گیا. ایک گیم جس کے بارے میں، ایک گیم میں اس کو کہتی تھی نہیں یہ پلیز نہیں کھیلا کرو، اس کے اندر بہت زیادہ فائٹنگ ہوتی ہے. اب جو ہے وہ فیز آیا کہ جس میں وہ یہ مانتا ہی نہیں ہے کہ اس نے کبھی وہ گیم بھی کھیلا ہے. مطلب خود ہی سے بعض دفعہ بچوں کا دل بیزار بھی ہو جاتا ہے. تو سوشل میڈیا کے حوالے سے نا مجھے لگتا ہے کہ ہر والدین کو، جو بھی والدین یہ شو بھی دیکھ رہے ہیں، اور ہم سب لوگوں کو جو ہے نا یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ ہم بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کی کوشش کریں، یا ایسے مواقع بنانے کی کوشش کریں جہاں بچے دیگر انسانوں کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں. وہ جو بالکل. ہے نا کہ ٹرینڈ یہ ہو گیا کہ اچھا نہ والدین بچوں کو زحمت دیتے ہیں کہ بھائی کوئی مہمان گھر میں آیا ہے تو آ کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھو، بالکل. بچے اپنے کمرے میں ہیں، والدین جو ہیں وہ جب بچے گھر میں موجود ہیں تو والدین بھی اپنے فونس کے اوپر ہیں. تو ہم کچھ چیزوں کو ایسے پروموٹ کر سکتے ہیں، اپنے گھرانے کی ویلیوز بنا سکتے ہیں کہ دیکھو گھر میں کوئی آئے گا، چاہے آپ نے اپنے کمرے میں جا کر بیٹھنا ہو، آپ نے آنا ہوگا، ایٹ لیسٹ کھانا سرو کرنے میں ساتھ دینا ہوگا، آپ نے ملنا جلنا ہوگا، آپ نے تھوڑی دیر ان سے گفتگو کرنی ہوگی. بہت دفعہ ایسا ہے میں نے اپنے بچوں کو نا کچھ جملے سکھاتی ہوں، ان کی اردو اتنی اچھی نہیں ہے، جی لیکن کل میں سن رہی تھی کہ وہ کسی نے کوئی گفٹ ان کو دیا میرے بیٹے کو، اور اس نے جواب میں بڑا ہی ایک مشکل سا اردو کا جملہ کہا کہ آپ کو اس تکلف کی ضرورت نہیں تھی. تو مجھے لگتا ہے کہ میں نے کچھ جملے سکھا دیے اور وہ اس کو موقع کی مناسبت سے استعمال کر لیں، کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے نا بچوں کو بھی سمجھ نہیں آتا کیا بولیں، تو وہ بالکل. ایک دم کھڑے ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کچھ بولو تو صحیح نا، کچھ مطلب انٹریکٹ تو کرو. تو ہم ان کو انٹریکشن کرنا، لوگوں سے ملنا جلنا، تعلق رکھنا سکھائیں، ان کو بتائیں کیسے بڑوں سے کیسے ملتے ہیں، بچوں سے کیسے ملتے ہیں، اور یقین کریں کہ کوئی چھوٹی سی بھی آپ کی ایفرٹ ہوگی نا وہ ویسٹ نہیں ہوگی. سوشل میڈیا سے ڈرے نہیں، سوشل میڈیا کوئی کیا کہنا چاہیے، کوئی ٹھیک ہے اس کی برائیاں بھی ہیں لیکن اس کی لیکن اس کی اچھائیاں بھی ہیں. اچھائیاں بھی ہیں. اور بالکل. سوشل میڈیا نے ہمارا اور بچوں کے تعلق کو اسٹاپ نہیں کر دیا ہے.
उसके बावजूद भी ताल्लुक हमारा बन सकता है। ताल्लुक दोबारा बन सकता है। और सोशल मीडिया, मैं तो समझती हूँ हर चीज़ के पॉजिटिव और नेगेटिव, मनफी और मस्बत दोनों असरात होते हैं, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए, क्योंकि आजकल के दौर में हम बच्चों को अलहदा नहीं रख सकते, अलग नहीं रख सकते इस टेक्नोलॉजी से। वो अपने आप को बहुत पीछे फील करेंगे, बहुत पीछे रह जाएंगे। तो हमें उनके साथ चलना है, उनको सुनना है, उनकी बात को सुनना है, समझना है, और फिर हमने उसका सोल्यूशन निकालना है। यहाँ पर एक और, जब हम टीन एज में आते हैं, एक और बड़ा मेन कंप्लेन है तमाम पेरेंट्स की कि बच्चे ज़रा डिसरिस्पेक्ट जो है वो बड़ा शो करने लग जाते हैं। मे बी वो डिसरिस्पेक्ट ना हो, वो उनका एक फेज़ हो जिसमें वो अपने आप को बड़ा समझते हैं, बड़ा समझने लग जाते हैं। तो जब वो पेरेंट्स को इस तरह की कोई बात बताते हैं ऐमन, तो तब आप इस फेज़ को कैसे लेंगी कि बच्चे लगते हैं कि डिसरिस्पेक्टफुल हो रहे हैं, लेकिन एज सच वो हो नहीं रहे होते, वो अपने उस इरा से गुजर रहे होते हैं। वहाँ पर पेरेंट्स को क्या एडवाइस करेंगी आप? मुझे ये महसूस होता है, शायद आपको भी लगता हो, कि टीन एज से ना एक बहुत ही नेगेटिव किस्म का कॉन्सेप्ट जोड़ दिया गया है। राइट। ठीक है, इस्लाम में तो कोई टीनेज का कॉन्सेप्ट नहीं है, बस ये कि एक बच्चा होता है और एक एडल्ट होता है, बालिग हो जाता है। जब बालिग हो जाता है एक इंसान, एक बच्चा या एक बच्ची, तो वो रिस्पॉन्सिबल होता है, उससे अल्लाह सुब्हानहू ताला के आगे वो अकाउंटेबल होता है। जी। तो टीन एज हमारे यहाँ ऐसी हो गई है कि बस कोई पैर पटकता हुआ आएगा और बदतमीजी करेगा और बस वही टीन एज है। नहीं, ऐसा नहीं होता। हर बच्चे का एक तो मिजाज डिफरेंट है, और जैसे मैंने आपसे कहा कि जो हार्मोनल चेंजेस भी आ रहे होते हैं, वो कुछ बच्चे जो हैं वो उस दौर से बहुत आसानी के साथ गुजर जाते हैं। ठंडा मिजाज भी उनका होता है, रिस्पेक्टफुल भी वो होते हैं। कुछ बच्चों के लिए वो मुश्किल भी होता है, और डिपेंड करता है कि किन हालात और किन माहौल में उस बच्चे का ब्रॉटअप हो रहा है, घर में और घर से बाहर कैसे लोगों के साथ वो मिल रहा है, घर में कैसे रोल मॉडलिंग हो रही है। बहुत दफ़ा ऐसा होता है, टीनेज का कसूर नहीं होता, बल्कि जो बच्चे ने जिस तरह से भी देखा है, उसने देखा है कि उसके जब वालिद या वालिदा गुस्से में आते हैं, तो वो बात नहीं करते, ठीक है? वो चुप हो जाते हैं। अब बच्चे ने तो इस चीज़ को देखा है ना, बचपन से वो बड़ा हो रहा है, वो इस चीज़ को देख रहा है, तो जब वो भी बड़ा हो रहा है, वो भी टीनेज में आ रहा है और उसको गुस्सा आ रहा है, तो वो तो बात नहीं करेगा। मतलब कम्युनिकेशन स्टॉप हो गई। अब बिल्कुल। पेरेंट जो है वो, अच्छा बच्चा टीनेज में है, बात ही नहीं करता, बिल्कुल सुनता ही नहीं है। नहीं, उसने जो देखा वो वैसे का वैसा बन गया। या अगर उसने देखा है कि वालिदैन जो हैं वो हर वक़्त हर एक के बारे में शक करते हैं, यानी किसी को दुनिया में ट्रस्ट नहीं करते। हर एक को कहते हैं अच्छा वो हमसे इसलिए मिल रहा है कि उसका ये मकसद होगा, उस वो हमारे साथ इसलिए इंटरैक्ट कर रहा है कि उसको हमसे कोई फ़ायदा चाहिए। तो बच्चे का भी फिर वर्ल्ड व्यू वही बन जाएगा। बच्चा भी दुनिया को उसी नज़र से देखने लगेगा। अच्छा, अब वो किस तरह रिएक्ट करेगा कि उसको किसी से मिलने के लिए कहा जाए बच्चे को, तो वो कहेगा नहीं, मैंने तो नहीं मिलना किसी से भी। वो नहीं एक्सप्लेन कर रहा कि वो क्यों ये कह रहा है, लेकिन वो इसलिए ये कह रहा है कि उसे भी हर एक के ऊपर शक है। उसे लगता है कि कोई उससे मुस्कुरा के बात करता है, कोई उसके घर में मेहमान आता है, तो कोई ना कोई उसका फ़ायदा होता है। ठीक है? तो मुझे ये लगता है कि हमें इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि बच्चे भी बहुत सारी चेंजेज़ से गुज़र रहे होते हैं, किस तरह से वो रिएक्ट करें। तो जैसे आप ये बात करी थी ना कि अब हम यानी किस तरह से फिर उनसे कम्युनिकेट करें, किस तरह से उनसे बात करें, कैसे उनको समझें। तो असल चीज़ यही है कि उनको हम थोड़ा-सा मार्जिन दें इस चीज़ का, कि वो भी सम टाइम ऐसा नहीं होगा कि टीनेज की वजह से बिगड़ गए हैं और टीनेज की वजह से रिएक्ट कर रहे हैं। ये उनकी एज के फेजेज़ हैं, जो चीज़ें वो देख रहे हैं उसको वो एब्ज़ॉर्ब कर रहे हैं, और फिर इंशाल्लाह जो है वो लेटर ऑन चीज़ें बेहतर भी हो मैं जाती हैं। यही सॉरी, मैं बात सवाल करती का हूँ। दूसरा हिस्सा भूल गई। कोई मसला नहीं है। मैं यही बात करती हूँ कि जो पेरेंटिंग है उसमें एक्चुअली स्किल्ड होना बहुत ज़रूरी है, उसमें पेशेंस बहुत चाहिए। आप ये जैसे आपने बात किया कि बेसिकली तो ये हमने फेजेस बनाए हुए हैं कि ये अर्ली एज है और ये टीन एज है और उसके बाद एडल्ट एज स्टार्ट होती है। बेसिकली ये फेजेस हमने बनाए हैं। वैसे इंसान जो है वो अपनी इन चेंजेस से गुजर के आगे जाता है, और हम एज अ पेरेंट हमें बड़ा पेशेंस होना चाहिए, हमें कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए कि हम अपने बच्चों से बात कर सके, वो हमसे अपने मसाइल जो है वो डिस्कस कर सके। एक और बड़ा मेन प्रॉब्लम जो इस एज में आता है वो है फ्रेंडशिप, कि हम चाहते हैं कि हमारा कंट्रोल वैसा ही हो जैसा हम छोटी एज में बच्चों के हर फ्रेंड्स के साथ हम मिलते हैं और उनसे बात करते हैं, और हमें पता होता है हमारा बच्चा किन लोगों के साथ घुल मिल रहा है। लेकिन जब ये बच्चे टीन एज में पहुंचते हैं और वो अपने आप को इंडिपेंडेंट जो है फील करते हैं और इंडिपेंडेंस शो करना चाहते हैं, खुद फ्रेंडशिप बनाते हैं, वहाँ पर फ्रेंडशिप को किस तरह कंट्रोल किया जाए, किस तरह उन्हें बताया जाए कि ये आपकी फ्रेंडशिप आपके लिए सही नहीं है, गलत है। मैं नहीं कहूँगी कि कोई गलत और सही फ्रेंडशिप बच्चों पे डिपेंड करता है। ये है कि आप कुछ चीज़ें आपकी उससे हटकर होती हैं, तो बच्चे वहाँ से बड़ा कुछ अडॉप्ट कर लेते हैं जो उनके घर का असल माहौल नहीं होता। तो वहाँ पेरेंट्स को क्या एडवाइस करेंगी ये मन आप? अच्छा, मुझे ये लगता है कि फ्रेंडशिप की वजह से भी सम टाइम डिसरिस्पेक्टफुल हो जाते हैं, जो आपने राइट। पहले पूछा है ना, ओके। कि
ہر بچے کا الگ معاملہ ہوتا ہے، لیکن جو اس کو بہت زیادہ پسند ہے، جو چیز وہ بہت چاہ رہا ہے، اس کا آپ کے علاوہ اس کا کسی دوست سے بہت اچھا تعلق ہے، اس کو اپنے جو دوست ہیں ان کی باتیں اس پر اثر انداز ہو رہی ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جب بچے اس ایج میں آتے ہیں تو والدین سے زیادہ وہ اپنی دوستوں کی بات سن رہے ہیں، چاہے وہ دوستوں کے ساتھ کم ٹائم اسپینڈ کر رہے ہوں، لیکن ان کو لگتا ہے کہ ان کا جو دوست ہے نا وہ اسی لیول پر ہے جس لیول پر وہ ہیں، وہ اس دور کا مطلب بچہ ہوگا نا، ان کی ایج کا بچہ ہوگا یا ان سے آگے پیچھے ہوگا، تو یا پھر یہ کہ آج کل کے دور میں تو اگر فرینڈس کسی کے نہیں بھی ہیں، وہ گھر میں صرف اسکرین کے آگے بیٹھا ہوا ہے، اس کا کوئی بھی دوست نہیں ہے، تو اس کو ہزار انفلوئنسز ایسے ملیں گے، اس کو ہزار ٹک ٹاکرز ایسے ملیں گے، انسٹاگرام کے اس کے ایسے انفلوئنسرز ہوں گے جو اس کو انفلوئنس کر رہے ہوں گے، اس کی سوچ کو انفلوئنس کر رہے ہوں گے، تو اس کے لیے وہ لوگ زیادہ امپورٹنٹ ہو جائیں گے۔ اب اگر آپ اس کے انہی دوستوں کو، اس کے اسی جو سرکل آف انفلوئنس ہے، سوری جو اس کا سرکل ہے سوشلائزیشن کا، یا اس کی پسند کے جو لوگ ہیں ان کو آپ کرٹیسائز کرنا شروع کر دیں گے، اور آپ ان بالکل کو کہیں گے نہیں اس سے دوستی نہیں کرنا، اس سے نہیں ملنا، اس کے پاس نہیں جانا، تو بچہ دوستوں سے نہیں آپ سے دور بھاگے گا، بالکل بچہ آپ کو سمجھے گا کہ آپ اس کے دشمن ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ جب میری امی جو ہے وہ ان کو کچھ دوستیں میری نہیں پسند تھی، اور امی جو ہے وہ کہتی تھی کہ ان سے نہیں ملو، تو مجھے دوستیں اور اچھی لگنی شروع ہو جاتی تھی اور امی کے اوپر مجھے غصہ آنا شروع ہو جاتا تھا۔ تو اس لیے یہ بات کا خیال رکھیں کہ جب بھی بچے کسی معاملے میں اس ایج میں خصوصاً جب وہ آپ کے قد کے برابر آ گئے یا آپ کے قد سے اوپر نکل گئے، سوچیں ان کے اندر جان بھی زیادہ آ گئی ہے، ان کے اندر آپ سے زیادہ طاقت، زیادہ انرجی ہے، آپ کے قد سے لمبے ہو گئے ہیں، اس دور کے بچوں کی نالج آپ سے زیادہ ہو گئی۔ اب آپ ان کے ساتھ جو ہے نا اگر فائٹ پر اتر آئیں کہ نہیں تم نے میرے ساتھ، تم نے مجھ سے برے لہجے میں بات کی تو کیسے کی؟ ہوں، یہاں سے تم ہلو گے نہیں، یہاں سے میں ہلوں گی نہیں، تم نے ابھی ناک رگیڑنی ہے یا تم نے سوری کرنا ہے، تو اس سے کوئی بھی حاصل حصول ہونے نہیں والا ہے۔ یا آپ ان کو کہہ دیں کہ اچھا فلاں سے تم نے ملنا نہیں ہے، آپ اس سے ملنے کو منع کریں گے، اس کے پاس فون ہے، وہ اس سے انٹریکٹ کرے گا، وہ اس کے ذریعے کنیکٹ رہے گا، وہ جو ہے وہ گھر سے کہیں بغیر بتائے چلا جائے گا۔ کتنے لوگوں کا ہم سنتے ہیں نا، بچے جو ہے وہ گھر سے چلے گئے بغیر بتائے۔ تو اس میں بہت تحمل کی ضرورت ہے، بہت ہمیں سمجھیں کہ یہ وہ دور ہے نا کہ جس میں ہم نے اپنی جو زبان سے نکلتے ہیں نا الفاظ، جو ہمیں بہت زیادہ بولنے کی عادت ہوتی ہے، اس جی کو کم کرنا ہوتا ہے، اپنے منہ کو بند کرنا ہوتا ہے، اور تھوڑا سا نا صبر و ضبط کی پریکٹس کرنی ہوتی ہے۔ میں خود مدر ہوں، میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ جب میں یہ باتیں کر رہی ہوں تو کرتے ہوئے بھی میرے دماغ میں بہت سارے واقعات ایسے آ رہے ہیں کہ جب میں نے اپنے آپ کو بے بس محسوس کیا، جب میں نے غصہ بہت زیادہ محسوس کیا، جب میں نے جو ہے وہ بچے کے اوپر چیخ دیا، لیکن اس کے بعد کبھی بھی ایسے کسی اگریشن کا کوئی اچھا رزلٹ نہیں ملا، لیکن جس وقت بھی صبر کیا، اس وقت آنے والے غصے کو، اس وقت اس کے کوئی بہت دوست جس کو میں نہیں اچھا سمجھ رہی، وہ دوست اتنا برا لگ رہا ہوتا ہے، جس وقت بھی ایسے کسی ایموشن کو تھوڑی دیر کے لیے اپنے اندر ہی رکھا اور علیحدہ جا کے پہلے سوچا کہ میں نے کیا بولنا ہے، میں نے کیسے اس مسئلے کو حل کرنا ہے، میں نے کیسے اپنے اس اکڑ گیا ہے میرا بچہ، اس اکڑے ہوئے بچے کو کیسے میں نے اس سے کمیونیکیٹ کرنا ہے، اور تھوڑی دیر بعد آگے وہی چیز کی، تو اس سے ہمیشہ کچھ نہ کچھ اچھا رزلٹ ضرور آئے۔ زبردست، بہت خوبصورت آپ کے ساتھ گفتگو ایمن ہماری چل رہی ہے، بس پروگرام کا وقت جو ہے وہ بہت کم رہ گیا ہے۔ بس میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے بہت سارے والدین نے ہمارا آج کا پروگرام دیکھا ہے، آپ بس یہ ہمیں بتا دیں کہ کون سی ایسی مین چیز ہے جس کو آپ اگنور نہ کریں ٹین ایج میں بچوں کی، اور پھر اس کی ایڈوائس کیا ہے کہ اس ٹائم پر آپ اپنے بچوں کو کس طرح سے ٹیکل کریں اور ہینڈل کریں، اور یہی ہمارا آپ کا آج کا میسج ہوگا۔ جی ہوں، اچھا مجھے لگتا ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جن پر ہمیں جن کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، مطلب جیسے میں نے آپ سے کہا کہ بچے بہت زیادہ آئسولیٹ رہنے لگے ہیں، کسی سے ملنا نہیں چاہتے، اپنے روم سے نہیں نکلنا چاہتے، ہر وقت اپنی ڈیوائس کے اوپر ہے، جو بھی ان کے پاس ڈیوائس موجود ہے، اور کھانا پینا اور نارمل جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ اوائڈ کریں، تو آپ کو الرٹ ہونا چاہیے، آپ اس کو اگنور نہیں کریں، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں سمجھیں اچھا میں نے اپنے بچے کو ہر چیز تو لا کے دے دیے، گھر سے اسکول چھوڑتا ہوں، کالج چھوڑتا ہوں اور بچے کے پاس سب کچھ میں نے دے دیا، اس کو کیا مسئلہ ہے زندگی میں، ٹھیک ہے؟ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر کے ایک روم میں بیٹھا ہوا آپ کا وہ پیارا بچہ جس کے اوپر آپ کو پورا ٹرسٹ ہے، وہ اپنی زندگی کے کسی بہت بڑے مسئلے سے گزر رہا ہو، اور کوئی بہت برے کانسیکوینسز سے بچنے کے لیے اس سے پہلے ہی وقت پر قدم اٹھا لیں، اور اپنے بچے کے ساتھ بہت خوش نصیبی سمجھیں کہ آپ کے بچے آ کر اگر 2 منٹ آپ کے پاس بیٹھ جاتے، پورا دن نہیں بیٹھے نا تو ہم نہ رونا روئیں کہ بچے تو آتے نہیں ہیں، بچے تو بیٹھتے نہیں ہیں، بچے تو ملتے نہیں ہیں،
اگر 2 منٹ بھی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اس 2 منٹ کے لیے پہلے سے ہم سوچ کے رکھیں کہ اس 2 منٹ میں ان کو باتیں سنانی ہے، اس 2 منٹ میں ان کو پیار کرنا ہے، ٹھیک بہت ہے؟ بہت شکریہ تعلق ایمن، جو بہت بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے، اور امید ہے کہ آج کا پروگرام بھی جو ہے وہ ہمارے پیرنٹس کو، والدین کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ آپ ہمیں ضرور دیا کیجیے تاکہ ہمیں پتہ چلتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔